حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبوت آپ کے لیے کب واجب ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب عالم روح اور جسم کے درمیان تھے، یعنی ان کی پیدائش کی تیاری ہو رہی تھی۔